अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाद स्टडी हब चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद दिलशाद चौथी जमात के निसाब में शामिल इब्तिदाई उर्दू का 20वां सबक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के सबक का उन्वान है तितली और गुलाब। आज हम इस सबक में पढ़ेंगे तितली और गुलाब की दोस्ती, फिर तितली का उदास होना और गुलाब का उसे खुश करने के लिए कोशिश करना। चलिए हम शुरू करते हैं। एक तितली थी और एक था गुलाब का फूल। दोनों बाग के एक कोने में अलग थलग रहते थे। तितली गुलाब के फूल को अपना सुहाना नाच दिखाती और गुलाब उसे देख देख झूमता और मारे खुशी के अपनी सारी पत्तियां खोल देता कि तितली जितना रस चाहे चूस ले। दोनों में दोस्ती थी और अपनी चंद रोज़ा जिंदगी खुश खुश गुजार रहे थे। बाग के जिस हिस्से में ये दोनों रहते थे वो ऐसा बेरौनक था कि तितलियां और भौरे उधर कभी रुख न करते थे। वहां गुलाब का सिर्फ एक ही पेड़ था, उसमें कलियां तो कई थीं मगर फूल यही एक खिला था। चुनांचे तितली गुलाब के फूल को दुनिया का सबसे हसीन फूल समझती थी और गुलाब का फूल तितली को दुनिया की सबसे हसीन तितली। दोनों की जिंदगी बड़े अमन और चैन से गुजरती थी। एक दिन इत्तेफाक से तितलियों का एक झुरमुट उधर आ निकला। वो सब की सब हसीन थीं, यानी तितलियां जो थीं बहुत खूबसूरत थीं। उनके पर रंग बिरंगे और नाजुक थे और उन पर निहायत खुशनुमा चित्तियां पड़ी हुई थीं, यानी छोटे छोटे रंग के जो थे, अलग अलग रंग के धब्बे थे। ये तितली खूबसूरती में उनकी गर्द को भी नहीं पहुंचती थी, यानी ये जो तितली थी वो इतनी खूबसूरत नहीं थी। उसके पर नाजुक तो थे मगर उनका रंग न सुर्ख था, न नीला और न अर्गवानी। वो सफ़ेद थे और बस। यानी इस तितली के पर जो थे वो सफ़ेद थे और दूसरी तितलियों के जो रंग थे, पर जो थे वो अलग अलग रंगों के हामिल थे। तितली और गुलाब का फूल बड़ी हैरानी से उन्हें देखने लगे। ये झुरमट बाग के उस कोने में सिर्फ पल भर के लिए रुका और फिर आगे बढ़ गया। तितलियों को शायद बाग का ये वीराना पसंद ना पसंद आया। उन्होंने ये समझकर कि यहाँ हमारे हुस्न को परखने वाला तो कोई है नहीं, यहाँ क्या ठहरना, बाग के उस हिस्से का रुख किया जहाँ चहल पहल और गहमा गहमी थी, यानी लोगों का उठना बैठना था। रंगारंग और किस्म किस्म के फूल खिले थे। संगमरमर का हौज था। वो चाहती थी कि उसके शफाफ पानी में अपना अक्स देखें और हौज की लाल लाल खूबसूरत मछलियों से बातें करें। उन तितलियों के उधर आ जाने से इस तितली और गुलाब की जिंदगी जैसे यक बयक बदल सी गई। अब वो पहले की तरह खुश ना रहे। तितली को आज पहली मर्तबा मालूम हुआ कि दुनिया में उससे कहीं बढ़कर हसीन तितलियां का माना होगा खूबसूरत तितलियां मौजूद हैं। उसका दिल टूट गया। उधर गुलाब का फूल अपनी दोस्त को गमगीन देखकर दिल ही दिल में कुढ़ने लगा। आज तितली ना पहले की तरह गुलाब के इर्द गिर्द नाची, न उसकी पत्तियों पर बैठकर रस पिया। दिन भर दोनों चुप चुप रहे। आखिर दिन तमाम हुआ और चारों तरफ शाम का अंधेरा फैलने लगा। तितली रात को हमेशा गुलाब के फूल की गोद में सोया करती थी, मगर आज वो उसकी शाख के उन पत्तों में जिनमें कांटे ही कांटे थे मुंह छुपाकर पड़ी रही। मालूम होता था अपनी बदसूरती की वजह से गुलाब के फूल से दूर रहना चाहती है। रात हुई, परिंदों के चहचहे थम गए। हर तरफ खामोशी छा गई। जुगनू रोशनियां ले लेकर बाग में चौकीदारी करने निकल आए। सब चरिंद परिंद सोने की तैयारियां करने लगे, मगर गुलाब के फूल को नींद कहाँ। वो अपने दोस्त के गम का राज समझ गया था और दिल ही दिल में ऐसी तदबीरें सोच रहा था जिससे तितली हसीन बन जाए, यानी खूबसूरत बन जाए। आधी रात गुजर गई मगर फूल अब भी सोच रहा था। यकाएक एक तरकीब उसके जहन में आई। उसने झुककर तितली की तरफ देखा। वो उससे थोड़े ही फासले पर शाख के हरे पत्तों में बेखबर सो रही थी।
پھول نے اپنا سارا زور لگا کر اپنی پتیوں کو سکیڑنا اور ان کی نازک رگوں سے سرخ رس کھینچنا شروع کیا۔ اس عمل سے پھول کو بہت تکلیف ہوئی، مگر وہ پھر بھی خوش تھا، کیونکہ یہ سب تکلیف وہ اپنے دوست کو خوش کرنے کے لیے اٹھا رہا تھا۔ تھوڑی دیر میں پھول کی کٹوری سے سرخ سرخ قطرے اس جگہ ٹپکنے لگے جہاں تتلی اپنی بدصورتی کا غمناک خواب دیکھ رہی تھی۔ رات بھر گلاب کے پھول کے یہ سرخ سرخ قطرے تتلی کے سفید ملگجے پروں پر گرتے اور ان میں جذب ہوتے رہے یعنی خشک ہوتے رہے۔ صبح کو سورج کی پہلی کرن پڑتے ہی تتلی کی آنکھ کھل گئی۔ اس کی نظر جیسے ہی اپنے پروں پر پڑی، اس کے منہ سے خوشی کی چیخ نکل گئی۔ اب اس کے پر ان تتلیوں کے پروں سے بھی زیادہ خوشنما تھے جو ایک دن پہلے ادھر سے گزری تھیں۔ سفید سفید پروں پر سرخ سرخ چتیاں یوں چمک رہی تھیں گویا تتلی کے پروں پر ننھے ننھے لال ٹکے ہوں۔ ایک بات اس کے پروں میں یہ ایسی تھی جو دنیا کی کسی تتلی کے پروں میں نہیں تھی، اور وہ بات یہ تھی کہ اس کے پروں سے گلاب کی بھینی بھینی خوشبو نکلتی تھی، جیسے گلاب کا عطر لگا رکھا ہو۔ یہ سبق تھا۔ اب ہم اس کے الفاظ معنی دیکھ لیں۔ سہانا کا معنی ہے پیارا، لبھانے والا۔ حسین کا معنی ہے خوبصورت۔ جھرمٹ کا معنی ہے جھنڈ۔ خوش نما کا معنی ہے اچھا لگنے والا۔ ارغوانی کا معنی ہے گہرا نارنجی سرخ۔ گہما گہمی کا معنی چہل پہل۔ شفاف کا معنی صاف ستھرا۔ دل ٹوٹنا کا معنی ہوگا مایوس ہونا۔ غمگین کا معنی ہوگا غم میں ڈوبا ہوا، اور راز کا معنی ہے بھید۔ غمناک کا معنی ہے غم سے بھرا ہوا۔ ملگجا کا معنی مٹی کے رنگ کا۔ لال ایک خوبصورت قیمتی پتھر۔ تتلیاں، اب یہاں غور کیجئے، تتلیاں پھولوں سے اپنی غذا حاصل کرتی ہیں اور رنگ برنگی تتلیوں کے بیٹھنے سے پھول اور بھی خوبصورت نظر آتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں، عام طور پر گلاب کی کیاری کو گلاب کا پودا کہا جاتا ہے، لیکن یہاں مصنف نے اسے گلاب کا پیڑ لکھا ہے۔ اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ انسانوں کی طرح دوسرے جاندار بھی دوستوں کے لیے قربانی کا جذبہ رکھتے ہیں۔ اب آپ سوچئے، بتائیے اور لکھیے کہ تتلیوں کے جھرمٹ کو باغ کا ویران کونا کیوں پسند نہیں آیا؟ آسان سا جواب ہے، اس لیے کہ وہاں ان کے حسن یعنی ان کی خوبصورتی کی تعریف کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ تتلی کو کیسے پتا چلا کہ دنیا میں اس سے بھی حسین تتلیاں موجود ہیں؟ جب اس نے دوسری بہت ساری خوبصورت تتلیوں کو دیکھا، تب اسے یہ احساس ہوا، یہ پتہ چلا۔ تتلی کو کس بات کا افسوس تھا؟ اسے اس بات کا افسوس تھا کہ اس کے پر خوبصورت نہیں تھے اور وہ خوبصورت نہیں دکھتی تھی۔ گلاب کا پھول کیوں نہیں سو سکا؟ کیونکہ وہ اپنے دوست کو خوش کرنے کے لیے کوئی ترکیب سوچ رہا تھا۔ سورج کی پہلی کرن پڑتے ہی تتلی کی آنکھ کھلی تو اس نے کیا محسوس کیا؟ خوشی سے اس کی چیخ نکلی جب اس نے اپنے رنگ برنگے اور خوبصورت پروں کو دیکھا۔ خالی جگہوں کو نیچے دیے گئے لفظوں سے پر کیجیے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں ہم اسے ایک دن اتفاق سے تتلیوں کا ایک جھرمٹ ادھر آ نکلا۔ جھرمٹ وہ سب کی سب حسین تھیں۔ اس کے بعد اس کے پروں سے گلاب کی بھینی خوشبو نکلتی تھی۔ ان پر نہایت خوشنما چتیاں پڑی ہوئی تھیں۔ یہ تتلی خوبصورتی میں ان کی گرد کو بھی نہ پہنچتی تھی۔ تتلی اور گلاب کا پھول بڑی حیرانی سے انہیں دیکھنے لگے۔ تو اس طرح سے اسے مکمل کر سکتے ہیں۔ اب یہاں لفظوں کے نیچے ان کے متضاد آپ کو لکھنا ہے۔ الٹا خوشی کا الٹا غم، ویران کا الٹا آباد، اس طریقے سے آپ یہ لکھتے جائیں گے۔ نیچے دیکھیں، مثال دی ہوئی ہے، یہاں لفظوں کو ملا کر کے لکھنا ہے۔ چہل، یہ جو لکھا ہوا ہے رنگ برنگے، ایسے ہی آپ کو ملانا ہے۔ چہل پہل، رنگا رنگ، گہما گہمی، چرند پرند، یک بیک، اور سامنے لکھتے جانا ہے آپ کو۔ اس کے بعد نیچے دیے گئے لفظوں میں سے اس میں معرف اور اس میں نکرہ تلاش کر کے صحیح خانوں میں لکھیں، تو آپ اس میں سے لکھ سکتے ہیں۔ اب دیکھیں، ارغوانی جو ہے وہ کیا ہے؟ اس میں معرفہ ہے۔ تو اس طریقے سے آپ اس میں معرفہ کو اس خانے میں لکھتے جائیں گے اور اس میں نکرہ کو یہاں لکھتے جائیں گے۔ امید ہے
کہ یہ سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ کسی بھی طرح کی کوئی دقت آپ کو پیش آتی ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔